अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। खतीजा शाह बलूचिस्तान पहुंच गई और कल की एक तस्वीर सोशल मीडिया पे चल रही है अपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अमेरिका से। आपको याद होगा कि एक दफ़ा जो मोदी है वज़ीर आज़म हिंदुस्तान का, उसने कहा था कि मैंने इनको कशकोल पकड़वा दी है, अब हमें इनको मारने की ज़रूरत नहीं। और आपने देखा उसके बाद से पाकिस्तान के हालात दिन ब दिन बदतर से बदतर होते गए। आज सवाल ये है कि कभी आपने देखा कि अमेरिका में इंडिया का जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वो गया हो और वहाँ पे मुलाकातें करे? कभी बांग्लादेश का आपने देखा? कभी किसी और मुल्क का देखा? सिर्फ ये पाकिस्तानी है जो वहाँ पे जाते हैं और जाके अपनी कौम का सौदा करते हैं, अपने लोगों का सौदा करते हैं। और इन बड़ी ताकतों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तान में कितना जुल्म हो रहा है, इंसानी हकूक़ की कितनी खिलाफ वर्जी होती है, कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता। ऊपर से हिदायत मिलती है कि आपने क्या करना है और किस तरह अपनी कौम पे के ऊपर जुल्म करना है, जो 76 साल से आप कर रहे हैं। और आहिस्ता आहिस्ता इसमें आपने देखा कि इजाफा होता जा रहा है। होता है ना, क्योंकि कमी पेशी होती है कि जनाब चलो वक्त गुजर गया, थोड़ा सा अपने आप को चेंज कर ले। कोई दुनिया में बंदा देख लेता है कि यार इंसानी हकूक़ का कोई ख्याल रखा जा रहा है, कोई यूरोप से ही सीख लेता है। मगर नहीं, हमारी कौम के ऊपर जब तक ये जो ताकतवर लोग हैं जुल्म ना करें, इनको सुकून नहीं आता। इनको सुकून उस वक्त मिलता है जब ये लोगों के ऊपर जुल्म करते हैं। तारीख गवाह इस चीज़ की है कि जालिम लोगों की ना तो माशरा इज़्ज़त करता है, सवाए लान तान के और कोई चीज़ इनके हिस्से में नहीं आती। और आपने देखा कि हमारे जो ताकतवर लोग हैं वो ताकतवर ममालिक के कहने पे अपनी ताकत जो है वो अपनी आवाम के ऊपर, मेरा ख्याल है कि इस तरह निछावर कर रहे होते हैं। किसी को नंगा करते हैं, किसी की वीडियो बनाते हैं, किसी को उठा लेते हैं। मुकदमात हैं दहशत गर्दी के हैं, दूसरे तीसरे वो बनते जा रहे हैं, कोई कमी नहीं आ रही। वकला हैं वो पंजाब के सत्तू पी के सोए हुए हैं, ज़बानी वो तकरीरें करके वो समझते कि हमें आज़ादी मिल जाएगी। ऐसे आज़ादी थोड़ा मिलनी है आपको। आप ग़ुलाम हैं और ग़ुलाम कौम में बड़ा मुश्किल होता है कि आज़ादी की तरफ जाए। क्योंकि जो आपको मैं ख़बर बता रहा हूँ वो ये है कि शेर अफजल को भी इन्हीं गद्दारों ने गिरफ्तार कराया जो वकला में शामिल है, उन्होंने गिरफ्तार करवाया। और आप सब के इल्म में है कि अगर अमेरिका डॉलर देता है तो वो पूरा पैकेज लेता है। ये नहीं है कि आपने ये करना वो करना। उन्होंने बच्चों पूरी इनको एक बताया हुआ कि हमने क्या चाहते हैं हम वहाँ पे वो आपने करना है। अगर आप ने डॉलर लेने हैं तो फिर हमारे कहने पे आपने चलना है। कोई 10% लोग डॉलरों से खेल रहे हैं, 90% लोग जो है वो ज़िल्लत और रसवाई के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये हालत हुई है इस वक्त पाकिस्तान की। अंदाज़ा लगाए कि खतीजा शाह काफ़ी महीने से उसके ऊपर केस बने हुए थे, फिर उसकी ज़मानत नहीं हो रही थी और फिर उसको आप बलूचिस्तान पहुंचा दिया गया। अब बंदा पूछे अक्ल के अंधो कि ये बलूचिस्तान तो गई नहीं तो उसके ऊपर वहाँ केस कैसे हो गया। मैं बताता हूँ आपको, ये असल में दहशत गर्दी फैलाने का एक ऐसा सिस्टम चलाया हुआ है कि लोगों को मैसेज देना, लोगों की औरतों को मैसेज देना, लोगों की बेटियों को मैसेज देना और ये भी बताना कि हम जो मर्ज़ी चाहे कर सकते हैं और हमारे सामने आपकी कोई हैसियत नहीं, कोई औकात नहीं। अब वहाँ पे उसको 7 दिन का रिमांड लिया गया, पुलिस के हवाले कर दिया गया। वो तशद्दुद करेंगे, वो ख़तून के ऊपर उसको भूख अफलास में और रखेंगे और जुल्म व ज़्यादती करेंगे। फिर ये भी हो सकता है कि खबर चलाई जाए कि वहाँ पे खतीजा शाह के साथ कोई ज़्यादती हो गई है और इस खबर का मकसद ये होगा कि दूसरी ख़वातीन को मैसेज देना। जो आजकल जिस तरह आप सब के इल्म में है कि राबिया बाजवा जो वकील है उसके ऊपर इन सब की नज़र है कि उसको किस तरह काबू करना है।
میں نے یہ کل بھی آپ کو بتا دیا تھا آنے والے دنوں میں، کیونکہ یہ وکلاء کے ذریعے ہی خریدتے ہیں، وکلاء کے ذریعے ہی گرفتاریاں کرتے ہیں، ان کے اندر اپنے غدار ہیں وکیل۔ رات کو جی عدالت کھل گئی، الیکشن کمیشن کے شیڈول جاری ہو گئے، یہ سب ایک ٹوپی ڈرامہ ہے۔ پھر صبح جی وہ ابھی خبر مجھے ملی ہے کہ وہ جو کیا نام ہے، وہ جو سب سے بڑی عدالت میں بیٹھا ہوا ہے، حرام خور کی اولاد ہے، وہ جو چیف جسٹس ہے آپ کا، وہ بیرون ملک روانہ ہو گیا۔ بیرون ملک بڑا جاتے، پاکستان ان کا دل نہیں لگتا، سب دوسرے ملکوں میں بھاگ کے جاتے ہیں، پتہ نہیں کیا دوسرے ملکوں میں، سمجھ سے باہر ہے، اپنی ڈیوٹی بھی بھول جاتے ہیں۔ اسی لیے رات کو یہ عدالتیں کھلی اور لوگ سمجھ رہے تھے کہ پتہ نہیں کون سا کارنامہ ہونے والا ہے، کون سا یہ ڈرامہ۔ یہ باقاعدہ طور پہ ایک پہلے جس طرح آپ کو پتہ ہے فلم کا ڈائریکٹر ہوتا ہے، پروڈیوسر ہوتا ہے، اس طرح ہدایت کار ہوتا ہے، یہ تیار ہوتی ہے فلم، یہ فلم تیار کر کے دی جاتی ہے کہ آپ نے اس طرح چلانی یہ فلم، کبھی ہائی کورٹ نے یہ ڈرامہ کرنا ہے، پھر سپریم کورٹ نے یہ کرنا ہے، پھر فلاں جج شامل کر لو، فلاں جج شامل کر لو۔ اسی طرح سینٹ میں جو آپ کے علم میں ہے کہ یہ ملٹری کی عدالتیں ہیں، اس کے بارے میں بھی لوگوں کو خریدا جاتا ہے کہ آپ نے حق میں بات کرنی ہے۔ تو باقاعدہ یہ فلم چل رہی ہے۔ آپ نے دیکھا شہباز شریف کے دور میں 16 ماہ میں کتنے بل پاس ہوئے، اس میں کوئی عوام کا بل تو نہیں تھا، کوئی عوام کے بارے میں تو کوئی چیز نہیں تھی، یا تو کوئی تھی تو مجھے بتا دیجیے، شاید میری نظر سے نہ گزری ہو۔ مگر جو سب سے بڑی پرابلم تھی وہ یہ تھی کہ ان لوگوں کے کہنے پہ یہ سارے بل منظور کیے گئے، اور ان لوگوں کے کہنے پہ وہ بل جو ہے وہ پھر نافذ کیے گئے۔ یہ سب بکاؤ مال تھا۔ کل کی ایک اور افواہ جی ہمارے پاس ہی پہنچی ہے کہ مریم کی ایک آڈیو لیک ہوئی ہے کہ ہمیں اقتدار میں آنے دیں، ہم یہ فوج کا مکو ٹھپ دیں گے، یہ ہمیشہ کے لیے ان کی طاقت کا فیوز اڑا دیں گے۔ یہ کوئی آڈیو ویڈیو لیک ہوئی ہے، ابھی تک ہمارے پاس نہیں پہنچی، مگر ٹریلر چل پڑا ہے، تو دیکھتے ہیں اس میں۔ اب یا تو میرا خیال ہے کہ کسی کی شرارت بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ نواز شریف کو وزیر اعظم بنانے کے لیے وہ تو فکس ہو چکا ہے، اب یہ کوئی تیسری پارٹی ہے۔ مگر فکر نہ کریں، مریم نے ان سب کو ایسے قابو کیا ہوا ہے، جاتے نہیں کہیں پہ بھی، یہ بے فکر ہے، امریکہ جائیں، کینیڈا جائیں، جہاں مرضی جائیں، لیکن یاشی وہیں پہ پاکستان پہ ہی ان کے لیے بندوبست ہوتا ہے، وہاں پہ یاشی کروائی جاتی ہے۔ اور کل ایک اور چل رہی تھی، وزیر اعظم صاحب کی ویڈیو بنی ہوئی ہے، جو آپ کے کاکڑ صاحب ہیں نگران وزیر اعظم، یہ بھی شوقین ہے نا، ویڈیو تو بنی ہے۔ اور یہ میں بتا دیتا ہوں، یہ سب کو کنٹرول کیا ہوا، سب کو اپنے کنٹرول میں کرنے کے بعد پھر اس کو کوئی ذمہ داری دی جاتی ہے۔ اب اور خواتین جو جیل میں باندھنے آنے والے دنوں میں ان کو بھی دوسرے صوبوں میں پہنچایا جائے گا، یہ ابھی آپ کو میں خبر دے دیتا ہوں۔ مقصد یہ ہے کہ دہشت پھیلانی، تشدد کرنا، اور اس میں آپ کے علم میں ہے کہ یہ لوگ پیچھے نہیں ہیں۔ ناظرین، انتخابات کے بارے میں بڑا شور ڈلا ہوا ہے، لیکن میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ شیڈول جاری ہو جائے، جو مرضی ہو جائے، جب تک کمپنی کی پسند کا مسئلہ نہیں نہ ہوگا، جو ابھی تک اوپر سے کل لوگوں نے جی وہ امریکہ سے آرڈر آ گیا کہ عمران خان کو آزاد کر دیا جائے گا، کوئی ایسی خبر میں صداقت نہیں ہے، یہ سب جھوٹ اور فریب ہے۔ اور آپ سب کے علم میں ہے کہ اس جھوٹ اور فریب کی وجہ سے جو پاکستان کا سسٹم ہے وہ بالکل تباہ و برباد ہو چکا ہے، اور اس کی بربادی جو آپ دیکھ رہے ہیں ابھی اس کا آپ سمجھ رہے ہیں آغاز ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ہم کافی آگے نکل چکے ہیں۔ ناظرین، یورپ کے بارے میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں، انگلینڈ کے بارے میں بھی، اور دوسرا جرمنی، اٹلی، اور دوسرے جو بھی لوگ یہاں پہ رہتے ہیں اسٹوڈنٹ ہیں۔ ایک اور سیاپا پڑ گیا، دیکھیں قسمت ماڑی، کینیڈا نے کچھ ایسے قوانین ہیں جو اسٹوڈنٹ آئے ہوئے ان کے بارے میں بڑے ہی سخت قوانین ہیں، وہ 1 جنوری سے شروع ہو رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد پروگرام آپ کی آواز میں میں کوشش کروں گا کہ اس پر بات چیت کی جائے،
اس کے بعد آج چودھری حمید اللہ ظفر صاحب سے شام کو ایک پروگرام ہے، کیونکہ آج ڈھاکہ آپ سب کو شاید یاد ہوگا کہ بنگلہ دیش کی یادیں ہیں، جن کو کچھ یاد ہے تو پتہ چل جائے گا کہ آج علیحدہ ہوا تھا ہمارے سے. اور ساتھ ایک دو اور پروگرام بھی ہیں، کوشش کریں گے کہ آپ کو اچھی اچھی نشریات جو ہیں وہ دکھائیں. مجھے ٹک ٹاک پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، فیس بک پہ بھی اور انسٹاگرام پہ بھی، یوٹیوب پر بھی. فالو کیجیے، جڑے رہیں میرے ساتھ اگلے پروگرام تک.